أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ٹاٹھو بچو تو چھو تری مجھے موسن بچے پیج نمبر چھو 43 سبق سنش ناو برسات تو تھی تو کتاب کو نظر بپارا تو تھی پوی تو میں سید سید تیم پر سبق سنش ناو برسات گوڑچ پٹھ کے الفاظ دیتا ہے کالی گھٹا آہٹ سن سناہٹ مینا برسات وہ دیکھو اٹھی کالی کالی گھٹا ہے چاروں طرف چھانے والی گھٹا گھٹا کے جو آنے کی آہٹ ہوئی ہوا میں بھی ایک سنسناہٹ ہوئی گھٹا آن کر مینا جو برسا گئی تو بے جان مٹی میں جان آ گئی زمین سبزے سے لہلہانے لگی کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی کالی گھٹا کو کالے بادل کالی گھٹا گو کرہن ابر ون سیاہ بادل آہٹ کو آواز سن سناہٹ ہلکی سی آواز مینا کو بارش برسات کو رود پیون وہ دیکھو اٹھی کالی کالی گھٹا دی نظر آسمانس کو ہو ہپس کرہن ابر لنگ ہے چاروں طرف چھاننے والی گھٹا سارسے آئے ولنا یہ ابرا سارسے ولنا کر ولن زیادہ وارتس مز گھٹا گھٹا کے جو آنے کی آہٹ ہوئی امج اس آواز گئی ہوا میں بھی ایک سنسناہٹ ہوئی ہواس مز گئی آواز ہچ کہتے ہیں کچھ کھلبلی ہوا میں ہوئی گھٹا آن کر مینا جو برسا گئی دپا ام آواز سی گھٹا آن کر اس آواز سے مینا جو برسا گئی ام سی پی بارش کیا پی بارش تو بے جان مٹی میں جان آ گئی اس یہ زمین سون اس ہوکھمت یہ اس بے جان گمت ات اس نے ہسائی کہیں ات تہ آو ہس جان آ گئی زمین سبزی سے لہلانے لگی سنس زمینس خود سبزار بیے یہ اس گاس دودمت ات بارش پی ات آ بی سبزار کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی کسانوں اس کر محنت یہ لج ٹھکان کالی گھٹا پروئی کالی گھٹا سیاہ بادل یہ کرہن ابر آہٹ آواز سنسناہٹ یہ گو ہلکی سی آواز مینا بارش برسات وہ دیکھو اٹھی کالی کالی گھٹا ہے چاروں طرف چھانے والی گھٹا گھٹا کے جو آنے کی آہٹ ہوئی ہوا میں بھی ایک سنسناہٹ ہوئی گھٹا آن کر مینا جو برسا گئی تو بے جان مٹی میں جان آ گئی زمین سبزی سے لہلہانے لگی کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی انشاءاللہ باقی پڑھو آئین سے باقی وقت